بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے سب دوست سب بھائی سب یوور خیریت نہ لبو دے. دوستو میں عمران اسلم وڑیج, تسی دیکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی. دوستو یہ گاؤں ماشاءاللہ تسا دیکھی ہوئے جی ساڈے چینل تے ایک دو دن پہلے, یہ گاؤں لاہور دتی ہے. اللہ پاک بھائی اور نصیب کرے, چونی پینی چگنی دے ویڈیو تے پہنچ بھی گئی ہے, گاؤں تے تیار ہو گئی ہے. اصل میں لیٹ ہو گیا ویڈیو اپلوڈ کردا, باقی اللہ پاک انہاں نصیب کرے جی چونی پینی چگنی دے, اللہ پاک دے سال لمے کرے جی. ماشاءاللہ جی خیر و عافیت نہ پہنچا دیتی نے دوستو. انشاءاللہ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں دوستو کہ اس کام نو اس نظام نو اس چینل نو بہتر تو بہتر بنا سکے. انسان کوشش کرتا ہے, باقی اللہ پاک نے اپنا کرم کرنا. ساری دعا بھی ہے وے جے تے اس چینل تو یا اس ساڈے تو یا حاجی صاحب تو یا میری وجہ تو کسی نے کوئی فائدہ ہے وے یا پہنچ رہا ہے, یا اللہ ساڈے واسطے تے تمام لوگوں واسطے آسانیاں پیدا کر دے. دوستو اپنی پوری کوشش ہے کہ اپنے کام نو پروفیشنل کریے, جتنا کو کر سکیے کرنے پہ. ہاں ڈرائیوراں نال بھی اگے بھی اگلے دن بھی ہوندیاں رہیاں نے, ہن بھی انشاءاللہ کہ اتھے پاس کرایا کرو, چیک کرا کے تسلی کرا کے ویڈیو تصویراں جڑیاں نے وہ بھیج دے نے. وہ حاجی صاحب نو بھی مینوں چاہیے صاحب ہے جانو میرے اتھے چیک کرایا پاس کرایا تسلی, مالکاں نو بھی ہے تصویراں ویڈیو تیار تھی. ایسے طرح انہاں دی ماشاء اللہ اصل صاحب دی بھی گاں گئی ہے, اچھے بندے نے بہت اگے ساڈے ایک بار ڈیرے تے بھی گئے نے. اللہ پاک خیر کرے جی, ان شاء اللہ امید ہے چلتے رہاں گے. کوشش اپنی ہوں دوستو کہ جی دے نال ایک بار چلیے وہ لمبا عرصہ چلیے, اپنی طرفوں تو نہیں رہتی. باقی اللہ پاک خیر کرے دوستو, اللہ ان شاء اللہ بہتر کرے گا سب واسطے, ساڈے واسطے بھی تہاڈے واسطے بھی. باقی ماشاء اللہ جی گاہ چنگی ہے, اللہ پاک نصیب کرے نے جی چونی پینی چگنی دے نے جی, اللہ پاک سال لمے کرے جی. اینڈ تے ویڈیو بھی لائی ہے گاؤں اتنے پاس کرائی نے چیک کرائی نے تسلی کرا کے, اور ڈرائیور ساڈے آتے نے جتنے بھی کوئی بھی گاؤں لا کے آتے نے اتنے بنا کے سب بھیج دیں جی. یہ دیکھو اگلے تسلی کرا کے کوشش کرنی چاہیے دوستو کہ جتنا کو کہ ذمہ داری کا احساس جہاں ذمہ داری بڑی چیز ہوتی, ذمہ داری نہ کرو. بندہ ایک نہیں آتا وہ کہہ دینا ہے کہ ذمہ داری تو ہی کہہ دیا کہ یار پہنچا دیو یہ چیز میری ہے, پیسے دے دیا یا اکاؤنٹ پا دیا یا وہ انہوں آسانی ہوتی اس طرح کر لینا. باقی اللہ پاک خیر کرے تو انشاءاللہ دوستو جانوروں کی ویڈیو نہیں, دوست کہتے ہیں ویچ کے لاندے ہو نہیں, اسی کوشش پوری کرنے ہیں کہ ہر جانور کی ویڈیو لگے کہ ویچن تو لے کے آنے تک سونے تک چوائی تک پوری ڈیٹیل کہ ساڈے چینل تے ساڈے ہر بندے نوں ملے. اے جانور بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک اس گڈی نوں, اللہ پاک اس گڈی دے ڈرائیور نوں, اللہ پاک اپنے پیارے حبیب دے صدقے خیر و خیریت نال اپنی منزل مقصود تے پہنچائے. اور ساری تو دعا ہے جس بچے نے بھی یہ گان لئی ہے اللہ پاک انہوں نصیب کرے, اللہ پاک انہوں چگنی دے, اللہ پاک یہ سال لمے کرے. جناب اسی گان لاہور بھیج رہے ہیں جناب اسد صاحب نے, اللہ پاک نصیب کرے سو جی, بہت شکریہ جی, السلام علیکم. کہ دوستو یہ ہوتا ہے کہ جانوروں کا پتہ چل جاتا ہے آئے سب کو جانور آئے نے یہ چلے گئے. ہوں ماشاء اللہ اگے اتنے کی ویڈیو ہے کیا تو ہے وے ڈرائیوروں بھی کہ موبائل لیٹواں رکھ کے ویڈیو بناؤ, کیونکہ دونوں سائڈ تو خالی ویڈیو نظر آتی جی, بالکل سیدھا موبائل رکھ کے ویڈیو بنائیے تو یوٹیوب تو نہیں چلتی. باقی ان شاء اللہ ٹرین ہو جانے آہستہ آہستہ, ڈرائیور بھی اچھے نے بہت اچھے نے, بڑی ذمہ داری نال کام کر رہے ہیں, مزدور نے اللہ پاک انہوں بھی روزی دینا پیا ہے تے اپنا فل یعنی کہ آرام نال احتیاط نال جانور جتھے کہی دا جویں کہی دا پہنچا کے آندے نے, تے عزت دار بندے نے.
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਾਕੀ ਲੈਣੇ ਦੇਣੇ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਭਾਈ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਕਰੇ ਜੀ, ਚੋਣੀ ਪੀਣੀ ਚੁਗਣੀ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ, ਸਾਹ ਲੰਮੇ ਕਰੇ। ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਦੋਸਤੋ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਪਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਹੂਲਤਾਂ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆਸਾਨੀਆਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕੀਏ ਜਾਂ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਸਕੀਏ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਵੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੁਕੰਮਲ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨਾਲ ਜਾਨਵਰ ਪਹੁੰਚਾਈਏ ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਦੇ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲੋਡ ਕਰਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਦਾ ਲਾ ਦਿਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇਗਾ। ਜੈਸੇ ਜੈਸੇ ਨਵੇਂ ਜਾਨਵਰ ਆਉਣਦੇ ਦੋਸਤੋ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਹੋਰ ਦੋਸਤੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇਗਾ। ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਦੋਸਤੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਵਾਂਗਾ। ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਫੀ ਮਾਨ ਇਲਾ ਜੀ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਮਾਮਾ, ਉਹ ਬਾਅਦ ਮੁਲਾਕਾਤ।
ਸਹੀ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਮਰੇ ਸਰੀਰ ਚ ਕਿਉਂ ਮੂੰਹ ਮਥਾ ਲੱਗਣ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਬਿਆਦਰੀ ਚ ਖਵਾਉਣਾ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕੱਲੀਆਂ ਖਵਾਉਣਾ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਸਿਸਟਮ ਕੱਲੀਆਂ ਉਹ ਹਲਕਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਖਲੋ ਜਾ ਬਸ ਅਭੀ ਸੈਂਡ ਕਰੋ ਅਭੀ ਅਭੀ ਜਲਦੀ ਇਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਕੂਲਰ ਪੱਖਾ ਮੰਗਾਵਾਂਗੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਆਇਆ ਨੀ ਕੁਛ ਮੱਖਿਆਂ ਮਿਸਾਲ ਕਾੜਾ ਬਣਾ ਤੇ ਮਲਈ ਵੰਡਾ ਆ ਗਿਆ ਵੰਡਾ ਆ ਗਿਆ ਬੰਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿੱਥੇ ਮਾਰ ਕੇ